बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान में सबसे बड़े जो ताकतवर शख्स हैं उनकी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ लड़ाई शुरू हो गई है। और ये लड़ाई सब जानते हैं कि इसमें शहबाज शरीफ साहब को शिकस्त होगी। मोहसिन नकवी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान क्या मामला है उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ इस वक्त पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन 1 का जो मामला है, यानी कॉन्स्टिट्यूशन का नहीं, जो आइन है उसका नहीं, बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन 1 नामी जो अमारत है उसके ऊपर सब ने शोर मचाया हुआ है। और दूसरा दिन है कि मीडिया और सहाफ़ी वही उसी का जिक्र कर रहे हैं। कुछ दिन पहले बरी इमाम में जो गरीब लोगों की झोंपड़ियाँ गिराई गई थी उस पर किसी ने नाम नहीं लिया, लेकिन आज शाराए दस्तूर के ऊपर जो दो बड़ी इमारतें हैं उस इमारत को खाली करने के ऊपर बड़े बड़े सहाफ़ी अपनी अपनी खिदमात जो है वो सरंजाम देने के लिए मंजर आम पर आए हैं। इस पर बात करेंगे। यही ऐसा ही लग रहा है पाकिस्तान में जिस तरह माड़े दी मर गई माँ कोई नहीं लेंदा ना, ते तगड़े दा मर गया कुत्ता सारा पिंड नहीं सुता। यही कहानी है पाकिस्तान की मीडिया की। और इस पर बड़े बड़े लोग जो हैं वो रो रहे हैं, चीख रहे हैं। अबसार आलम जो शरीफ ख़ानदान की ज़ाती मुलाजम का किरदार अदा करते रहे हैं, मैं उनको सहाफ़ी नहीं कहता क्योंकि उन्होंने ख़ुद कहा था कि मैंने सहाफ़त छोड़ दी है और अब मैं सहाफ़त नहीं करूँगा। और उन्होंने शरीफ ख़ानदान की मुलाजमत इख्तियार कर ली थी। अब वो क्यों रो रहे हैं, क्यों उनकी चीखें सुनाई दे रही हैं, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंग है उस पर कुछ पेशरफ्त हुई है। ईरान की जो मुज़ाकरात की नई तजावीज़ सामने आई हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। नई तजावीज़ जो हैं वो मंजर आम पर आ चुकी हैं और इसके साथ साथ ये बहरान जो है वो शिद्दत इख्तियार करता करता अब इस हद तक पहुँच गया है कि मैं मुसलसल आपको ख़बरदार कर रहा था कि ये कोरोना से बड़ा बहरान होगा और अब बड़ी बड़ी कंपनियां जो हैं उनके कारोबार ठप हो रहे हैं। तो ये तो आज का रन डाउन है, इस पर हम बात करेंगे। और जिन लोगों को इससे अलावा किसी और चीज़ में दिलचस्पी है तो हमेशा से कहता हूँ कि अपना वक्त ज़ाया ना करें, क्योंकि आज इस व्लॉग के अंदर मैं इसी के ऊपर बात करूँगा। और जो लोग देख रहे हैं वो अपना फीडबैक ज़रूर दें कमेंट्स में। हमेशा अगर आपको पसंद आ रहा है, नहीं भी पसंद आ रहा तो कमेंट सेक्शन को खाली ना छोड़ा करें, कुछ ना कुछ अपनी राय ज़रूर दें ताकि हम उसके ऊपर रिस्पॉन्ड भी कर सकें और उसको बेहतर बनाने में भी कोशिश कर सकें। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो यूट्यूब के ऊपर मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक के ऊपर जो है वो भी आप लोग लाइक और शेयर दे सकते हैं। उसके साथ साथ व्हाट्सएप चैनल अगर ज्वाइन करना है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमेशा व्हाट्सएप का लिंक जो है वो मौजूद रहता है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। व्लॉग के आगाज़ में सबसे पहले एक कमेंट जो है वो मुझे बड़ा दिलचस्प लगा, मैंने कहा उसको ज़रूर रिस्पॉन्ड करूँगा। ये टीपू नामी कोई ना शख्स है जी, इनकी अकाउंट है। इन्होंने एक कमेंट किया यूट्यूब के ऊपर और इन्होंने लिखा कि आपसे गिलज़ई और जट के साथ संजानी में मुलाकात हुई थी। आप बस जाली वज़ीर आला, जाली वज़ीर आज़म, जाली जजों और जाली फील्ड मार्शल की तारीफ़ों पर प्रोग्राम किया करें। सब अच्छा की बातें किया करें। पीटीआई और इमरान खान का जिक्र नहीं करना। नवाज़ शरीफ की भी खूब तारीफ़ किया करें। अब मुझे ये कमेंट्स पढ़कर समझ नहीं आ रही कि ये जनाब किसका चैनल देखते रहे हैं। मैंने जाली वज़ीर आला, ज़ाहिर है ये कहते होंगे मरीम नवाज़ को, वज़ीर आज़म का, जाली जज, ये जिन जिन का जिक्र किया है मुझे नहीं याद कि मैंने इनकी कभी तारीफ़ की हो। मैं तो कभी कभी सोचता हूँ कि मैं थोड़ा सा ज़्यादा हार्श हो जाता हूँ, लेकिन मैंने कभी इन लोगों की तारीफ़ नहीं की। ये टीपू साहब ਤੁਸੀਂ पता नहीं कितना वीलॉग सुन के जड़ा है ना इतने कमेंट कर देते हैं। मुझे लग रहा है कि अब सार आलम साहब का वीलॉग सुनते हैं या सार अब्बासी साहब का वीलॉग सुनते हैं। गालिबन उन्होंने तो वीलॉग बंद कर दिए हैं। शायद ये भी हराम की कमाई का कोई फतवा दिया होगा इन्होंने, लेकिन असल कहानी ये है कि उनके वीलॉग भी देखता नहीं है। तो जनाब सबसे पहले वक्त ज़ाया किए बगैर मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के दरमियान जो जंग है उसका जिक्र कर लेते हैं। इस वक्त दोनों के दरमियान जो है वो जंग शुरू है। एक के पास ओहदा बड़ा है, दूसरे के पीछे सबसे बड़े ओहदे रखने वाला शख्स है, सबसे बड़ी ताकतवर तरीन शख्स है पाकिस्तान की। अब ये ओहदा उस ताकतवर तरीन शख्स के नुमाइंदे के सामने बहुत छोटा लगता है, लेकिन इनके दरमियान लड़ाई शुरू हो गई है। वो लड़ाई इस बात पर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को रात गए उठाया गया सफारतकारों की जानिब से, एम्बेसीज़ की जानिब से, जब उनके लोग कॉन्स्टिट्यूशन 1 में रेंट के ऊपर रह रहे थे और उनको पुलिस ने जाकर रात के 12 बजे खटखटाया, धमकाया, डराया, हरासा किया और कहा जी अगले दिन 12 बजे तक छुट्टी करें, इस बिल्डिंग को खाली करें। तो फिर सफारतकारों से रबते हुए मुख्तलिफ एम्बेसीज़ ने अपनी अपनी एम्बेसी को बताया कि जनाब यहाँ तो ये सूरत हाल है और पुलिस आ गई है और हमें तो धमकियां दे रही है, हरासा कर रही है। किसी कोई बेडरूम में पता नहीं क्या किस हालत में था, ज़ाहिर है प्राइवेट एक घर में इंसान जो भी जिस तरीके से रह रहा है। तो इस्लामाबाद पुलिस जो है वो तो आदी है कि हर किसी को पीटीआई की तरह फेंटा लगाना है और जिस तरीके से पीटीआई के लोगों को घसीटना है, उनकी ख़वातीन को घसीटना है,
تو انہوں نے کہا جی یہاں پر بھی جائیں گے اسی طرح گھسیٹیں گے لچے لفنگے، یہ تھرڈ کلاس پاکستانی جو ہیں وہاں پہ رہ رہے ہیں تو ان کو نکالنا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن آگے سے ٹکر گئے جی غیر ملکی وہ لوگ جو ایمبیسیز میں کام کرتے ہیں، تو انہوں نے اپنی ایمبیسیز کو بتائی، ایمبیسیز ایکٹیو ہوئی، انہوں نے وزیر اعظم کو ڈائریکٹ کہا کہ فارن آفس سے رابطہ کیا، فارن آفس نے ڈائریکٹ وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ جناب یہ معاملہ ہے اور اس میں تھوڑا سا آپ کی مداخلت چاہیے، تو پھر وزیر اعظم نے اس سارے معاملے کے اوپر کمیٹی بنا دی۔ اب اس کمیٹی کو لے کر جو ہے وہ محسن نقوی بڑے شدید ناراض ہوئے، انہوں نے کہا جی آپ نے مجھے آن بورڈ نہیں لیا، وزیر اعظم نے کہا جی آپ نے مجھے آن بورڈ نہیں لیا، تو آپ یہ معاملہ کس طریقے سے کر سکتے ہیں؟ اب یہ بات یہ ہے، یہ تو چیز طے ہے کہ ان دونوں شخصیات میں سب سے طاقتور ترین جو شخص ہیں وہ تو محسن نقوی ہیں، وہ اس میں وزیر اعظم کا عہدہ بڑا ہے، محسن نقوی جو ہے وہ سب سے طاقتور ترین شخص کے نمائندے ہیں، تو اس جنگ میں جیت جو ہے وہ تو محسن نقوی کی ہی ہوگی، یہ سب کو پتہ ہے۔ لیکن بڑی دلچسپ کہانی ہے، بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ یہ سارے لوگ ابصار عالم جیسے لوگ جو کہ خود کو صحافی کہتے ہیں، حالانکہ آن کیمرے یہ کہہ چکے ہیں کہ میں اب صحافت نہیں کروں گا، لیکن پھر بھی یہ صحافی کہتے ہیں، اور انہوں نے جناب والا کانسٹیٹیوشن 1 کے اوپر جو ہوئی ریڈ اس کے اوپر تنقید کی اور محسن نقوی کو بڑے شدید جو ہے وہ آڑے ہاتھوں لیا اور ان کے خلاف کچھ ٹویٹیں بھی کیں اور ان کو کہا محسن نقوی اور میں اور طلعت حسین جب بس CNN میں کام کرتے تھے، محسن نقوی گاڑیاں ارینج کرتا تھا، یعنی تضحیک کی کہ محسن نقوی چھوٹا آدمی ہے، اور پھر کہا جی آپ ملک کے طاقتور شخص بن چکے ہیں، اب پورا ملک ان کو دے دیا ہے، غرور آ گیا ہے، فلاں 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 فلاں، یہ چیزیں ہوئیں۔ اچھا پھر اگلا یہ کھلا کہ جناب ابصار عالم صاحب کا اپنا فلیٹ اس بلڈنگ میں جو آپ کو اس وقت میری عقب میں بھی نظر آ رہا ہے بیک گراؤنڈ میں، یہ جو شاندار عمارت ہے کانسٹیٹیوشن 1 کے نام سے جانی جاتی ہے اسلام آباد میں، اس میں ایک عدد فلیٹ جو ہے وہ ابصار عالم صاحب کا بھی تھا۔ پھر ابصار عالم صاحب نے ٹویٹ کی اور اس میں لکھا کہ جناب میں نے تو یہ 2 کروڑ کی مالیت کا ایک انڈر کنسٹرکشن فلیٹ لیا اور اس میں تقریباً 12 سال پہلے لیا تھا اور اس کی قسطیں ادا کی، قسطیں ادا کرنے کے بعد خریدا، اور یہ وہ ساری چیزیں مان لیتے ہیں جی ابصار صاحب آپ نے 2 کروڑ کا فلیٹ لیا ہوگا، قسطیں بھی دی ہوں گی، نہ آپ رہ سکتے ہیں، ساری چیزیں ہیں، سب آپ نے لیگلی آپ نے سارا کام کیا ہوگا، اس میں میں نہیں جاتا، میں آپ سے منی ٹریل نہیں مانگتا، میں نہیں کہتا کہ رسیداں کڈو، کیونکہ رسیدیں تو نہ آپ کا لیڈر نواز شریف دے سکتا ہے اور نہ ہم آپ سے رسیدیں مانگتے ہیں۔ آپ نواز شریف کی نوکری کی بطور چیئرمین پیمرا آپ نے ظاہر ہے کچھ نہ کوئی کمائی کی ہوگی، تنخواہ بھی آپ کی اچھی تھی، آپ نے قسطیں بھی دے دی ہوں گی، ہم اس پر بھی سوال نہیں کرتے، لعنت بھیجیں اس کے اوپر بھی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا محسن نقوی کے اوپر تنقید کا جواز کیسے بنتا ہے جب آپ اپنے آپ کو اس ساری رجیم کے ساتھ جوڑ کر رکھتے ہیں، محسن نقوی کے سارے اقدامات کو آپ جائز قرار دیتے ہیں، اس رجیم کی آئینی عدالت بننے کے اوپر، اس رجیم کی طرف سے آئین کے اوپر قدغن لگانے کے اوپر، آئین کو توڑنے کے اوپر، سپریم کورٹ کا دیوالیہ نکالنے کے اوپر، عدلیہ کو مسمار کرنے کے اوپر آپ نے چون تک نہیں کی، اور آپ کے اپنے فلیٹ کا معاملہ آیا تو آپ نے محسن نقوی کو شدید غصے ناک انداز میں تنقید کا نشانہ بنایا۔ جناب والا یہ آپ کیوں صحافت کو آپ سیڑھی کیوں بنا رہے ہیں؟ وہ جناب ارشد شریف شہید نے آپ کے بارے میں زبردست الفاظ استعمال کیے تھے کہ یہ بہروپیہ ہے، یہ صحافت کو سیڑھی بنا کر بڑے عہدوں پر پہنچا ہے، اور اب آپ دوبارہ صحافت کو سیڑھی بنا کر اپنے پرسنل جب آپ کا نقصان ہوا ہے تو آپ محسن نقوی پر تنقید کر رہے ہیں۔ یہ محسن نقوی اس وقت بالکل ٹھیک تھا جب یہ محسن نقوی دھمکیاں دے رہا تھا ایک سیاسی جماعت کو جو احتجاج کرنے آ رہی تھی 26ویں آئینی ترمیم کے موقع کے اوپر، جب عدالتوں کا سارا معاملہ جوڈیشری جو ہے وہ لپیٹی جا رہی تھی، اس وقت وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے، اور محسن نقوی نے اس ڈی چوک میں، یہ آپ کا جہاں فلیٹ ہے، اسی کانسٹیٹیوشن 1 کے چند میٹر کے فاصلے پر کھڑے ہو کر دھمکیاں دی تھی اور کہا تھا کہ ہم بھون دیں گے۔ اس وقت آپ نے محسن نقوی کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا تھا، بلکہ آپ محسن نقوی کے اس رجیم کے ساتھ کھڑے تھے۔ اس وقت آپ کہاں تھے جناب؟ آپ کی جب اس فلیٹ سے آپ جب اوپر دیکھیں گے کھڑکی سے تو آپ کو کھڑکی سے وہ سامنے بری امام نظر آئے گا، وہاں پہ غریب کی جھونپڑی بھی آپ کو نظر آتی ہوگی۔ جب وہ مسمار ہو رہی تھی اس وقت آپ نہیں بولے، ہم آپ سے نہیں پوچھتے آپ منی ٹریل دیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کس حیثیت میں آپ یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ کو جسٹیفائی کریں گے؟ کس حیثیت میں آپ محسن نقوی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں؟ کیسے آپ اپنی جرنلزم کو امپارشل اور آبجیکٹیو کہہ سکیں گے کہ جب آپ خود فریق ہیں تو اب آپ نے اپنے سوشل میڈیا کا استعمال کیا، اپنی آواز آپ بلند کر رہے ہیں کانسٹیٹیوشن 1 کے اوپر، جو آپ کہہ رہے ہیں جی یہ بڑا ظلم کر رہے ہیں اور جو کچھ بھی یہ اس وقت کر رہے ہیں یہ ان غریب لوگوں کا کیا قصور ہے؟ تو آپ پہلے کہاں خاموش تھے؟ جب
पंजाब का किसान मर रहा होता है उस वक्त आप नहीं बोलते, जब इस वक्त जब तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर जुल्म होता है आप उस वक्त नहीं बोलते, जब तहरीक इंसाफ की खवातीन पर जुल्म होता है आप उस वक्त नहीं बोलते, आप उस वक्त कहते हैं जी ये फाशिस्ट है, इनके ऊपर गोलियां चलाई जाएं। आप निजी महफिलों में भी ये कहते हैं, आप ऑन एयर भी ये कहते हैं। उस वक्त आपकी ना सहाफत जागती है, ना आप तड़ी लगाते हैं, फिर आप बड़े मासूम भी बनते हैं, मीसने भी बनते हैं। आप अपने लोगों के ज़रिए ये भी फिर इमेज बिल्डिंग करने की कोशिश करते हैं कि अबसार आलम साहब बड़े ईमानदार हैं। वाह, आपकी ईमानदारी की मिसालें तो मेरे ख्याल से उसके ऊपर किताबें लिखनी चाहिए। तो ये वैसे भला हो मोहसिन नकवी का कि उन्होंने इन लोगों की दुम के ऊपर पाँव रखा है, तो इनको याद आया कि मोहसिन नकवी बड़ा ताकतवर शख्स हो गया। आपने पाकिस्तान क्रिकेट के ऊपर एक लफ्ज़ कभी नहीं बोला। उस वक्त आपको याद नहीं आया कि मोहसिन नकवी स्याह और सफ़ेद का मालिक बना हुआ है। उस वक्त आपको याद नहीं आया कि मोहसिन नकवी को गैर कानूनी तौर पर, गैर आइनी तौर पर मुद्दत से ज़्यादा केयर टेकर वज़ीर आला रखा। उस वक्त आप मोहसिन नकवी के बारे में कुछ नहीं कहते थे। फिर उस वक्त आपको मोहसिन नकवी याद की गैर कानूनी इक़दामात नज़र नहीं आए जो उस वक्त वो दरख्तों की कटाई कर रहे थे इस्लामाबाद के अंदर। आप बड़े नेचर के लवर हैं, आप कहते हैं जी मुझे नेचर से, कुदरत से बड़ा प्यार है, आप और वो दूसरा ठग रऊफ़ लासरा। तो ये बोने हैं, ये बहरूपियाँ हैं, इन बहरूपियों को एक्सपोज होने दें, ये एक्सपोज होंगे और ये इस तरह की हरकतें करके अपने आप को बता रहे हैं कि ये क्यों इस रजीम के साथ हैं, क्यों ये इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं, क्यों ये इस निज़ाम के ख़िलाफ़ कोई भी सर उठाता है तो उसके ख़िलाफ़ हैं, क्यों ये सोशल मीडिया के ख़िलाफ़ हैं, क्योंकि सोशल मीडिया इनको एक्सपोज करता है, इनको नंगा करता है। तो ये तो जनाब वाला कहानी थी इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन 1 के अंदर फंसे हुए उन छोटे छोटे गमाश्तों की, जो कि इस वक्त जिनके अपनी सरमायाकारी डूब रही है तो वो चीख रहे हैं। पूरी आइन को लपेट के रख दिया है इस मौजूदा रजीम ने, उसके ऊपर ये नहीं बोले, लेकिन आइन के नाम पे ऊपर जो बिल्डिंग है यानी कॉन्स्टिट्यूशन 1, उस बिल्डिंग के हवाले से बड़े शोर मचाया जा रहा है। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है और ख़ुशी भी इस बात की हो रही है कि ये मुनाफिकीन जिस तरीके से एक्सपोज हो रहे हैं, ख़ास तौर पर ये अबसार आलम और दूसरा वो उम्मुल मुनाफिकीन अंसार अब्बासी, इन दोनों मुनाफिकीन ने एक बहुत बड़ा पर्दा अपने ऊपर चढ़ाया हुआ था और वो आहिस्ता आहिस्ता अब एक्सपोज हो रहे हैं। चले, अच्छी बात है, ये जितना जल्दी एक्सपोज होंगे अवाम को पता चलेगा इनका असल चेहरा क्या है। जनाब वाला दूसरी खबर जो है उसके ऊपर बढ़ते हैं। ईरान का इस वक्त बड़ा ऐलान ईरान ने किया है, वो मैं ज़रा आपको बता दूं कि जनाब ईरान ने क्या स्ट्रेटजी अब अपनाई है और उसके बाद जो है वो ईरान की इस स्ट्रेटजी के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने 24 घंटे के अंदर अंदर यू टर्न लिया है और उन्होंने कहा जी हम ईरान की तजावीज़ पर गौर कर रहे हैं। ईरान ने अबनाए हुर्मत से मुतालिक एक नया जो कानून है वो तैयार कर लिया है। उनके स्पीकर ने यह ऐलान किया है कि इजरायली जहाज़ों को अहम बहरी रास्ते से गुजरने नहीं दिया जाएगा, दुश्मन ममालिक के जहाज़ों को हरजाना अदा किए बगैर हुर्मत से गुजरने नहीं देंगे, दीगर जहाज़ों को भी ईरान की पेश की इजाज़त के बाद गुजरने दिया जाएगा। नायब स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट हामिद रज़ा इन्होंने ये स्टेटमेंट दी है और ये स्टेटमेंट के साथ साथ जो चीन है उन्होंने भी स्टेटमेंट दी, क्योंकि अमेरिका ने ये ऐलान किया था कि जो भी ईरान के साथ तजारत करेगा हम उन कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगा देंगे। तो चीन ने ठेंगा दिखा दिया है और चीन ने फौरी तौर पर उस पर शदीद रद्द-ए-अमल दिया है और उसके ऊपर चीन ने कहा है कि ईरानी तेल ख़रीदने वाली कंपनियों पर पाबंदियाँ जो है उन्होंने मुस्तरद कर दी हैं और उन्होंने कहा जी उन्होंने ये ख़बरदार किया है कि एक सेकंड जी, ये मेरे सामने था। अच्छा, चीन की वजारत तिजारत ने यह कहा कि वो अमरीकी पाबंदियों को तस्लीम नहीं करती और चीनी कंपनियों और इदारों को भी इन पर अमल दरामद या उनकी तामील नहीं करनी चाहिए। वजारत के बयान में कहा गया कि ये पाबंदियाँ चीनी कंपनियों को दीगर ममालिक के साथ मामूल की इक़्तिसादी, तजारती और मुताल्लिक़ा सरगर्मियाँ अंजाम देने से गैर मुनसिफ़ाना तौर पर रोकती या महदूद करती हैं और बैनुल-अक़वामी कानून और बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की पाबंदियों के असूलों की खिलाफ वर्जी करती है। चीनी हुकूमत हमेशा इन यकतरफ़ा पाबंदियों की मुखालफत करती आई है जो अक़वाम मुत्तहिदा की मंजूरी के बगैर और बैनुल-अक़वामी कानून की बुनियाद पर नहीं लगाई जाती। अच्छा, इसमें ना इन्होंने कुछ 3 जो है वो कंपनियों के ऊपर पाबंदी लगाने का ये कहा था, लेकिन चीन ने इसके ऊपर बड़ा ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल दिया है और चीन के इस रद्द-ए-अमल, ये जो स्टेटमेंट है यही काफ़ी है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। अच्छा, तो जनाब इस वक्त आपको ये भी बता दें कि इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान ने जो तजावीज़ दी थी उस तजावीज़ के हवाले से कुछ चीज़ें मंजर आम पर आई हैं। हाँ, ये
تجاویز جو ہیں وہ رائٹرز نے رپورٹ کی ہیں کہ ایران نے مذاکرات کے لیے نئی کیا تجاویز پیشکش کی ہیں اور اس کو وہ کس طریقے سے کس طرف لے کے جا رہا ہے۔ اس میں رائٹرز نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ مذاکرات سے قبل ابنائے ہرمز کھولنے اور امریکی ناکہ بندی ختم کرنے کی تجویز شامل تھی، جسے ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے مسترد کر دیا تھا، لیکن اب سے کچھ دیر پہلے یہ خبر آئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ اچھا، اب یہ جو سینئر ایرانی اہلکار ہیں، انہوں نے یہ ان کے ذرائع سے یہ کوٹ کیا جا رہا ہے، یہ مختلف معاف کیجیے گا، مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر یہ خبر ہے، جس میں رائٹرز بھی ہیں، بی بی سی بھی ہے اور الجزیرہ بھی، میرے خیال سے انہوں نے بھی یہ رپورٹ کیا ہے، میں پڑھ رہا تھا۔ اس میں یہ ہے کہ تہران کا خیال ہے کہ جوہری مذاکرات کے بعد کے مرحلے تک ملتوی کرنے کی تازہ تجویز ایک اہم تبدیلی کی نمائندگی کرتی ہے، جس کا مقصد ایک معاہدے کو آسان بنانا ہے۔ اچھا، اس تجویز کے تحت جنگ اس ضمانت کے ساتھ ختم ہوگی کہ اسرائیل اور امریکہ دوبارہ ایران پر حملہ نہیں کرے گا، ایران کی پہلی تجویز، پہلی شرط۔ دوسری، ایران ابنائے ہرمز کو کھول دے گا اور امریکہ ناکہ بندی ختم کر دے گا۔ یہ سب سے فارموسٹ جو ہے ایران کا اس وقت مطالبہ ہے کہ دوبارہ ایران کی سرزمین کے اوپر حملہ نہیں ہوگا، اور اس کے بعد ایران جو ہے وہ اپنائے ہرمز کھولے گا، امریکہ جو ہے وہ نیول بلاکیڈ ختم کرے گا۔ اس کے بعد جو پابندیاں ہٹانے والا معاملہ ہے اس پر مذاکرات ہوں گی، اس کے بدلے میں ایران جو ہے وہ جوہری پروگرام پر پابندیاں عائد کرنے پر بات چیت کی جائے گی، جس میں ایران کا مطالبہ ہے کہ واشنگٹن پرامن مقاصد کے لیے یورینیم کی افزودگی کے حق کو تسلیم کرے، ایک چیز۔ دوسرا، ایران جو ہے وہ اپنی نیوکلیئر پروگرام کو معطل کرتا ہے تو ایران کے اوپر جو تجارتی جو سینکشنز لگائی گئی ہیں پرائمری اور سیکنڈری وہ ختم کرے۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ جو ہے واشنگٹن جو ہے وہ بار بار اس معاہدے کے بغیر جنگ کا خاتمہ نہیں کرے گا جو ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکے۔ یعنی ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ ٹرمپ نے فروری میں جنگ کا آغاز کرتے وقت یہ اعلان کیا تھا کہ جوہری پروگرام کے حوالے سے بات چیت جاری تھی، تہران کا موقف ہے کہ اس کا جوہری پروگرام پرامن ہے، لیکن وہ یہ پروگرام معطل کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں ان کو جو سینکشنز ہیں اس کے پابندیاں جو ہیں وہ ختم کی جائیں۔ تو اس وقت صورتحال بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے اور عالمی بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر رہا ہے۔ اس بحران کے نتیجے میں بہت ساری نئی صورتحال بھی ڈیولپ ہو رہی ہے۔ میں بار بار آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ کووڈ سے بڑا امپیکٹ ہوگا اس کا، اور اب جو بڑی بڑی امریکن کمپنیز ہیں ان کو یہ امپیکٹ جو ہے وہ اس کو وہ دیکھ رہی ہیں، اور اس میں اب جو تازہ خبر ہے وہ یہ ہے کہ ایک بہت بڑی ایئر لائن اسپرٹ ایئر لائن، انہوں نے اپنا جو تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 1983 میں انہوں نے شروع کیا تھا، تو 1983 سے تقریباً 40 سے زائد عرصے کا کاروبار جو ہے وہ ٹھپ ہو گیا ہے۔ اسپرٹ ایئر لائن نے آج صبح یہ اعلان کیا ہے کہ وہ اپنا کاروبار بند کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ ابنائے ہرمز بندش کی وجہ سے جو جیٹ فیول ہے اس کی قیمتوں میں اضافہ بتایا جا رہا ہے۔ میں آپ کو بار بار یہ آگاہ کر رہا تھا کہ یورپین بڑی ایئر لائنز جو ہیں وہ اس وقت اپنا جو فلائٹ آپریشن ہے اس کو محدود کر رہی ہیں یا کم کر رہی ہیں۔ اب اسپرٹ ایئر لائن پہلی ایئر لائن بن چکی ہے جو اس بحران کے نتیجے میں مکمل طور پر اپنا فضائی آپریشن جنہوں نے بند کر دیا ہے، اور 40 سال کی یہ کمپنی، یہ امریکن کمپنی تھی اور یہ ایک کاسٹ افیکٹو بجٹ ایئر لائن تھی جو کہ 75 مختلف ایئرپورٹس ہوائی اڈوں کے اوپر مسافروں کو سہولیات فراہم کر رہی تھی، لیکن اب آج صبح امریکہ میں یہ اعلان کیا گیا ہے، اور جس کی وجہ سے خاص طور پر نارتھ امریکہ اور یورپ کا جو فضائی آپریشن ہے ان کا وہ متاثر ہوگا۔ یہ بجٹ ایئر لائن تھی، اور اب اس کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ موجودہ صورتحال میں ہم مزید خدمات جو ہیں وہ سہولیات جو ہیں وہ فراہم نہیں کر سکتے۔ تو یہ بڑی بڑی کمپنیاں، بڑی بڑی کاروباری کمپنیاں ٹھپ ہو رہی ہیں، اور یہ بحران جو ہے وہ شدت اختیار کر رہا ہے۔ یہ مزید بھی اس کے کانسیکوینسز آئیں گے، کیونکہ ایک چیز جو آپ نے نوٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس کے پیچھے وہ صہیونی سازش، صہیونی طاقتیں، صہیونی سوچ ہے جو کہ پوری دنیا کی معیشت کو کنٹرول کرتی ہیں، جو چاہتی ہیں کہ پوری دنیا جو ہے وہ اب سرنڈر کر جائیں ان کے سامنے، تاکہ وہ اپنا جو گریٹر مشن ہے اس کی طرف آگے بڑھ سکیں۔ تو اس سوچ کے بارے میں میری کوشش ہے کہ
حالانکہ یہ تو ایک پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے، اور جس طریقے سے پوری دنیا میں بڑے بڑے طاقتور جو ہیں وہ اپنے خلاف کوئی بھی بات نہیں کرنے دیتے، اسی لیے یہ بھی بہت سارے لوگوں کو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر ٹارگٹ کریں گے۔ میری کوشش ہوگی کہ آپ کے ساتھ کچھ اس طرح کا سلسلہ شروع کیا جائے جو کہ ایکسپلینرز کی بنیاد پر ہو۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ وقت نکال سکوں، تھوڑی سی ریسرچ کر سکوں، اور ایکسپلینر کا سیریز آپ کے ساتھ شروع کروں، جس میں آپ کو بتاؤں کہ مختلف ٹاپکس کے اوپر ریسرچ کر کے آپ کے ساتھ چیزیں شیئر کی جائیں، اور ڈاکومنٹری ٹائپ مختلف ایکسپرٹس کے ساتھ بات کر کے، تاکہ جو دنیا بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے اس میں ہم اپنا جو انپٹ ہے وہ آپ کو بتا سکیں، ڈال سکیں، انپٹ ڈال سکیں، اپنا امپیکٹ جو ہے وہ ڈال سکیں، اور تاکہ لوگوں کو بتا سکیں کہ آپ کے ساتھ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہو رہا ہے، کس طریقے سے عالمی طاقتیں، شیطانی قوتیں کس طریقے سے اس پوری دنیا کو لپیٹنے جا رہی ہیں، ان کا کیا پلان ہے۔ ظاہر ہے اس میں یہ کوئی آسان کام نہیں ہوگا۔ پاکستان میں سب سے بڑے طاقتور لوگوں کو کے خلاف آواز اٹھائی تو ملک جو ہے وہ چھوڑنا پڑا۔ پتہ نہیں اب ان لوگوں کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو کیا کیا چھوڑنا پڑے گا، اب اس کے حوالے سے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن کوشش یہی ہوگی کہ یہ جو راستہ ہے لوگوں کو سچ بتانے کا، لوگوں کو انفارمیشن پاس آن کرنے کا، لوگوں کو ریسرچ بیس فیکچولی چیزیں رپورٹ کرنے کا، وہ راستہ جاری رکھیں، چاہے کتنا بڑا طاقتور سامنے کیوں نہ ہو۔ ویڈیو کے اوپر اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔